السلام علیکم دوستو کیسے امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے جیسا کہ آج میرا فرسٹ ٹائم کالج جا رہا ہوں یعنی کہ پہلے تو میں گیا تھا کالج لیکن پہلے ایسے یونیفارم وغیرہ پہن کے نہیں گیا تھا اور باقاعدہ طور پہ نہیں گیا تھا فرسٹ ٹائم میں ایسے یونیفارم پہن کے پراپر طریقے سے جا رہا ہوں تو میں سوچا اپنے دوستوں کو بھی دکھا دوں کہ میرا کالج کیسا ہے تو میں آپ کو دکھاتا ہوں اپنا کالج تو چلے ہمارے ساتھ اسی ویڈیو میں جڑے رہیں تو یہ بلاگ آگے ہونے جا رہی بڑی مزے کی تو آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں تو ملتے ہیں آگے کی جانب جیسا کہ دوستوں ہم کالج پہنچ چکے ہیں اور یہ ہمارا کالج ہے گنجینہ ہے